السلام عليكم فيورز، ما شاء الله سبحان الله. ابھی ہم صفا مروہ میں ہیں، ماشاءاللہ. یہ دیکھیں یہ صفائی ہو رہی ہے. بنگلہ دیشی بھائی، انڈین بھائی صفا مروہ کی صفائی کر رہے تھے. میں آپ کو دکھاتا ہوں، ماشاءاللہ یہ ہے زمزم کا پانی. سبحان اللہ، یہ زمزم کا پانی سب پی رہے ہیں، ثواب حاصل کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ہم نے بھی پیٹ بھر کے پیا، سبحان اللہ الحمدللہ. یہ دیکھیں بنگلہ دیشی بھائی بھی کھڑا ہوا ہے. چینل کو سبسکرائب، لائک، دوستوں سے لازم شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں.